میں مسلک کے خلاف کوئی تحریک چلتی ہے، پوری دنیا میں مسلک کے خلاف کوئی فتنہ پیدا ہوتا ہے، تو سب سے پہلے جو شخصیت میدان عمل میں آتی ہے وہ 90 سال کا وہ بوڑھا عالم ربانی جو پوری دنیا میں مسلک کے خلاف اٹھنے والی آواز کو کچلنے کی طاقت رکھتا ہے اور میدان عمل میں قدم رکھتا ہے۔ جب حضور تاج